وسلم عليك يا حبيب الله. قول بدا جا بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم عليك يا حبيب الله. بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا وسلم عليك يا حبيب الله. اول حمد ثناء الهي بندے اور اللہ کے درمیان ایک بات فرماتے ہیں کہ اللہ اپنے بندے سے کتنی محبت فرماتا ہے. میاں صاحب فرماتے ہیں ایک گناہ میرا معاف ہو گئے لکھ